الحمد لله سبحان الله الحمد لله على نعمه والصلاة السلام على مظهر الجمام وعلى أصحابه وآله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله فلك نظار
سب کچھ سعادات فیض یابی فیضان حضور سیدی ضیاء الامت جناب حضرت علامہ مولانا پیر سید محمد زبیر شاہ صاحب دامت فیوضت ملالیہ شہن شاہ نقابت استعارہ فصاحت و بلاغت برادر گرامی جناب محترم بدر اسلام بدر صاحب و دیگر مقتدر محتشم ذی وقار ذی احترام علماء کرام معززین علاقہ برادران اسلام برادران طریقت برادران محبت السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آج کی یہ عظیم و شان کانفرنس سرور سروران دل برے دل بران مونی سے خستگان سلطان حسینان جہاں نبی مکرم شفیع معظم تاجدار مدینہ سرور قلب و سینہ صاحب یکرہ مراد سید الاولاد احمد مجتبی جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے میلاد پاک کے خوبصورت عنوان پہ راولپنڈی کی اس خوبصورت جامع مسجد کے اندر انتہائی تسک و احتشام سے انعقاد پذیر ہے. میں برادر عزیز جناب محمد اکمل صاحب محمد دانیال صاحب اور ان کی پوری ٹیم کو صمیم قلب سے ہدیے تبلیغ و تحسین پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ کریم تمام دوستوں کی اس محبت بری کاوش کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت نصیب فرمائے اور آپ سب لوگوں کی حاضری اللہ کریم اپنی بارگاہ میں باریاب فرمائے. دوستان محترم اللہ کریم نے اس چرخ نیل و فری کے صاحبان چلے اور اس زمین کے سینے کے اوپر 124,000 یا کم و بیش انبیاء کرام رشد و ہدایت کے فروغ کے لیے مبعوث فرمائے. انبیاء کرام ان کے تمام نصوص قدسیہ ان کی زندگی آئیڈیل زندگی ہے، مثالی زندگی ہے. آپ جناب سیدنا حضرت آدم علیہ السلام کی زندگی دیکھیں، جنت میں رہے تو تب بھی خوبصورت تھے، جنت سے اترے وہ اللہ کی حکمت تھی، فرشتوں سے پہلے فرما دیا تھا میں نے بھیجنا زمین کے اوپر، وہ اللہ کی حکمت تھی، اس نے زمین پہ اتار دیا اور بہانہ ایک درخت کا درخت کے قریب جانا بنا. اب ندامت اس قدر ہے کہ سر اٹھا کے اوپر دیکھتے بھی نہیں اور ہم وقت روتے رہتے ہیں. یہ اخلاص ہے، یہ الہیت ہے، یہ اللہ کریم کی ذات گرامی کے ساتھ قلبی تعلق ہے. اور تین صدیاں روتے رہے، تین صدیاں روتے رہے اور تین صدیوں کے بعد پھر عرض کی بار الہ، آج الفاظ بدل کے دعا کر رہا ہوں. آج میں تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا کرتا ہوں، مہربانی فرما، کرم فرما. تو فرمایا پہلے ہی نام لے لیتے. فَتَلَقَّى آدَمُ مِن نَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. اللہ فرماتا ہے ہم نے ان کی توبہ قبول فرما لی. یہ تین صدیوں کا رونا بھی اگر اہل معرفت کی نظر میں دیکھا جائے تو بہت یہ کامل زندگی کا حصہ ہے، اور پھر اس کے بعد کی زندگی بھی بڑی کامل ہے. اسی طرح حضرت سیدنا نوح علیہ السلام کی زندگی کو دیکھیں تو بڑی خوبصورت زندگی ہے، 950 سال تبلیغ فرماتے رہے. اس پاداش میں لوگ مارتے ہیں، آپ بے ہوش ہو جاتے ہیں، اور جب ہوش آتا ہے تو پھر اٹھ کے کہتے ہیں اور لوگوں اپنے سینوں کو منظر کر لو میرے رب کے پیار سے، اور لوگوں اپنی جبینوں کو میرے رب کی بارگاہ کے سجدوں سے آباد کر لو. اتنی خوبصورت زندگی آئی ہے زندگی جناب حضرت نوح علیہ السلام کی. جناب سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو دیکھیں تو انتہائی خوبصورت زندگی ہے. جب آپ کے لیے آگ جلائی جا رہی تھی اور آپ مسکرا رہے تھے،
اور بدبان حال کہہ رہے تھے مجھے کچھ جنو نہیں ہے کہ جلاؤں آشیانہ تیرا نام لے کے بے شک مجھے لوٹ لے زمانہ. تیرے نام پہ میں جلنے کے لیے بھی تیار ہوں. حضرات یہ جان سپاری کا جذبہ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. اور پھر اپنے بیٹے کے گلے کے اوپر چھری رکھنا یہ بھی کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. اور پھر اللہ کا گھر تعمیر کرنا اور پھر دعا کرنا کہ میں نے گھر تو بنا دیا ہے تو اس کو آباد کرنے والا وہ خوبصورت اپنا محبوب بھی بھیج دینا. تو یہ خوبصورت لمحات ہیں آپ کی زندگی کے. ساری زندگی خوبصورت ہے, آئیڈیل ہے. حضرت جناب موسیٰ کی زندگی بڑی خوبصورت ہے. جناب عیسیٰ علیہ السلام کتنی زندگی گزار چکے, اب آسمانوں پہ زندگی گزار رہے ہیں, ابھی موت کا ذائقہ نہیں چکھا. پھر تشریف لائیں گے پھر بھی ان کی زندگی بڑی خوبصورت ہوگی. تو جتنے انبیاء کرام ہیں ان سب کی زندگی آئیڈیل ہے, لیکن اللہ نے کسی کی زندگی کی قسم نہیں اٹھائی. نہ جناب آدم کی زندگی کی قسم اٹھائی, نہ جناب نوح کی زندگی کی قسم اٹھائی, نہ حضرت ابراہیم کی زندگی کی قسم اٹھائی, نہ جناب موسیٰ کی زندگی کی قسم اٹھائی, نہ جناب عیسیٰ کی زندگی کی قسم اٹھائی. لیکن جب آمینہ کے لال کی باری آئی, حضرات محترم, جب میرے نبی بے مثال کی باری آئی تو اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے, فرمایا اے محبوب گرامی مجھے تیری زندگی کی قسم. حضرات محترم یہاں ایک لطافت یہ بھی موجود ہے, نہ مکی کی قید ہے, نہ مدنی کی قید ہے, نہ سلمتوں کی قید ہے, نہ جلبتوں کی, نہ سفر کی قید ہے, نہ حدر کی, نہ احد کی قید ہے, نہ بدر کی. اللہ کریم ارشاد فرما رہا ہے, فرمایا اے محبوب گرامی مجھے تیری حیات کی قسم, مجھے تیری زندگی کی قسم. اللہ کی محترم اگر اس زندگی کی عظمتوں کو مزید جاننا چاہتے ہو تو ایک آیت اور پڑھ لیتے ہیں. پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا, فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ. فرمایا زمین کے سینے پہ زندگی گزارنے والوں یاد رکھو میرے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی داد گرامی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ موجود ہے. اب یہ بات بڑی خوبصورت تھی لیکن اس سے پہلے لام تاکید ہے اور قد تحقیق کے لیے لگایا. علماء تشریف فرما ہے, علامہ تسلیم سلطان صاحب تشریف فرما ہے, یہ صرف و نحو کے دھنی ہیں, ان سے پوچھئے اس کتاب میں جس کا تعارف ہی یوں کروایا گیا, الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یہ وہ بلند رتبہ کتاب ہے جس میں شک کی جگہ ہی نہیں. حضرات محترم اس کتاب میں تاکیدیں لگا کے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ذکر کرنا, کبھی لام تاکید لگایا جا رہا ہے, کبھی قد تحقیق لگایا جا رہا ہے, اور اس کے بعد کہا جا رہا ہے ارے اور لوگوں تمہارے لیے میرے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات گرامی میں بہترین نمونہ ہے. اور یہاں یہ بھی نہیں فرمایا فی قول رسول اللہ ہے, یعنی اللہ کے رسول کے بولنے میں نمونہ ہے, فی فعل رسول اللہ ہے, اللہ کے رسول کے فعل میں نمونہ ہے, فی شرب رسول اللہ ہے, رسول اللہ کے پینے میں نمونہ ہے, فی عقل رسول اللہ ہے, رسول اللہ کے کھانے میں نمونہ ہے, فی سفر رسول اللہ ہے, رسول اللہ کے سفر میں نمونہ ہے, فی جہاد رسول اللہ ہے, رسول اللہ کے جہاد میں نمونہ ہے. بلکہ اللہ فرما رہا ہے میرے نبی کے ہر عمل میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے. جب اس بہترین نمونے پہ نظر پڑتی ہے تو پھر مدر اسلام مدر جیسا عاشق بول اٹھتا ہے اور کیا اٹھتا ہے,
اے احمد مرسل نور خدا تیری ذات صفا کا کیا کہنا اے احمد مرسل نور خدا تیری ذات صفا کا جاؤ گے اتنے حسین ہو جاؤ گے
ایک بات تھوڑی سی توجہ سے سننے کی ہے کہ جو چار ہستیوں کا ذکر میں نے پہلے کیا ان سے لے کر کے آخری مسلمان تک قیامت سے پہلے ان ہستیوں کی زندگی بھی کاسہ طلب ہے. حضرت صدیق اکبر کی زندگی کاسہ سواد ہے, کاسہ سوادی ہے. جناب حضرت علی المرتضیٰ کی زندگی کاسہ سوادی ہے, زید بن حارثہ کی زندگی کاسہ سوادی ہے, حضرت خدیجہ الکبریٰ کی زندگی کاسہ سوادی ہے, جناب فاروق اعظم کی زندگی کاسہ سوادی ہے, جناب حضرت عثمان غنی کی زندگی کاسہ سوادی ہے, صحابہ کی زندگی کاسہ سوادی ہے, تابعین کی زندگی کاسہ سوادی ہے, تبع تابعین کی زندگی کاسہ سوادی ہے, سلف صالحین کی زندگی کاسہ سوادی ہے, میری اور آپ کی زندگی کاسہ سوادی ہے, اور آخری مسلمان کی زندگی کاسہ سوادی ہے. یہ ساری کائنات اربوں میں کھربوں میں بلکہ گنتی میں نہیں آتی, یہ سارے کے سارے کاسہ سوادی رکھتے ہیں, اور محمد مصطفیٰ کی زندگی چشمہ فیاض ہے. اتنی کامل زندگی, 63 سال ہے, صرف 63 سال, اور اتنے جامع ہیں کہ اربوں خربوں لوگوں کی زندگیوں کو سنوارنے کے لیے وہ ایک زندگی کافی. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, وہ ایک زندگی کافی ہے. حضرات محترم, اسی لیے تو ہم کہتے ہیں اے میرا دل روکی, اے میرا دل روکی تیرے نال سونیا, اے میرا دل روکی تیرے نال جس کے اوپر اللہ کی پیار کی نظر ہو. میں نے جملہ کہہ دیا, آپ نے سن لیا, لیکن شاید ابھی آپ نے رس کشید نہیں کیا, اس سے ابھی آپ نے رس نہیں نکالا کہ یہ بات کتنی بڑی بات ہے. اس فقیر سے پوچھئے جس نے آبادیاں چھوڑی, خلوتوں میں جنگلوں میں جا کے ڈیرا لگایا اور روتے ہوئے رات گزر گئی, ایک رات نہیں کئی راتیں گزر گئیں, صرف اس لیے کہ اس کی پیار کی نظر ہو جائے, اس کی پیار کی نظر. راتوں کو جاگے, مسلح بچھایا, روح تر پیرو نے آواز دی, روح کہنے لگی میں بچھڑی لو دل جپنی
آئی میں تشریح کر دیتا ہوں. روح کہتی ہے نی میری سہیلیوں دوسری روحوں سے نی میری سہیلیوں میں بچھڑی روز مساق سے ہوں. جب یوم الس کو اس نے الس تو میرے ربکم کہا تھا میں تو اس دن کی بچھڑی ہوئی بھائی ہجر کڑا میں تپنی یہاں جیسے کڑا میں پکوڑا اور سموسا جل رہا ہوتا ہے مچھلی جل رہی ہوتی ہے ایسے ہی میں اس کے فراق میں تڑپ رہی ہوں. نالے چرخا کا تام ڈیوٹیاں بھی ادا کرنی ہے نا ذمہ داریاں بھی ہیں. نالے چرخا کا تام نالے یاد کرام پئی نام ماہیدہ جلدی کیوں اس لیے کہ وہ مجھے پیار سے دیکھتا رہے. میں عالم فرقت میں ہوں میں عالم فراق میں ہوں یہاں دنیا میں قید خانے میں ہوں تو اس کی پیار کی نظر رہے اس لیے میں تڑپ رہی ہوں. اب میں نے سمجھا دیا اب آپ پڑھیں گے تو آپ کو بھی لطف آئے گا. ویسے یہ بات 11 بجے کرنے کی نہیں ہے یہ بات رات کے 4 بجے کرنے کی نہیں ہے. نیچے مصلی ہو تے بندہ اکلا ہو تے دیکھنے والا اللہ ہو تے پاوے سنتے سارا محلہ ہو. روح آواز دے رہی ہو میں وچڑی گوند مساق سیاں میں وچڑی گوند مساق سیاں پیر کرا وچ دبیاں نالے چرخا کتاں نالے یا حسنا حق اس چیز کو کہتے ہیں جس کے اوپر اللہ کی. میرے دوستوں میرے بھائیوں ہمیں پیار کی نظر حاصل کرنے کے لیے یہاں تگوں تو کرنا پڑتی ہے لیکن میرا محبوب وہ ہے میرا محبوب وہ ہے جس کے بارے میں اللہ کریم نے ارشاد فرمایا فرمایا کنت کنزاً مخفیاً فرمایا لوگو میں تو ایک مخفی خزانہ تھا فاحببتو ان پورا تھا پھر میں نے چاہا کہ کوئی میرا نام لینے والا ہو. میں نے چاہا کہ کوئی میرا نام لینے والا ہو. فخلقت محمدا تو میں نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کر دیا. حضرات مکرم میرے نبی کا نور پیدا ہوا تو اس وقت بھی اللہ کی پیار کی نظر اپنے محبوب کے اوپر تھی اور جب اس دنیا میں تشریف لائے تو تب بھی اللہ کی پیار کی نظر اپنے محبوب کے اوپر موجود ہے. اللہ کی پیار کی نظر سبحان اللہ آمد مصطفیٰ مرحبا آمد مجتبی آمد مصطفیٰ آمد مجتبی. یہ جو 63 سال ہیں اگر ان کی تجزی کر دی جائے ان 63 سالوں کی اگر تجزی کر دی جائے اور سب سے بنیادی اکائی جو پرانے پیمانے مروج ہیں ان کے مطابق ویسے آج کل تو یہ موبائل والوں نے بٹ کا بھی سلسلہ نکال لیا ہے ہم پرانے پیمانے کی بات کرتے ہیں اگر سیکنڈ میں حضور کی زندگی تقسیم کی جائے
تو ہر سیکنڈ کے اوپر اللہ کی پیار کی نظر. سبحان اللہ. اگر منٹوں میں تقسیم کی جائے تو ہر منٹ کے اوپر اللہ کی پیار کی نظر ہے. اگر گھنٹوں میں تقسیم کی جائے تو ہر گھنٹے کے اوپر اللہ کی پیار کی نظر ہے. اگر دن اور رات میں تقسیم کی جائے تو ہر دن رات کے اوپر اللہ کی پیار کی نظر ہے. اور اگر مہینوں میں تقسیم کی جائے تو ہر مہینے کے اوپر اللہ کی پیار کی نظر ہے. اور اگر سالوں میں تقسیم کی جائے آپ کی حیات تو ہر سال کے اوپر اللہ کی پیار کی نظر ہے. حضرات محترم اللہ کریم کو اتنا پیار ہے کہ اللہ کریم اپنے محبوب کو دیکھتا رہتا ہے. آؤ میں قرآن سے دلیلیں کر دیتا ہوں اللہ کریم کتنے پیار سے اپنے محبوب کو دیکھتا ہے. قرآن مقدس میں اللہ نے ارشاد فرمایا فرمایا الذی یراک حین تقوم وتقلبک فی الساجدین. فرمایا میرے محبوب گرامی جب تم قیام کرتے ہو میری بارگاہ میں کھڑے ہوتے ہو تو میرے محبوب میں تجھے دیکھتا رہتا ہوں. ویسے وہ دیکھتا تو سارے جہان کو ہے لیکن فرما رہا ہے کہ جب تم کھڑے ہوتے ہو تو میں تمہیں دیکھتا رہتا ہوں. سبحان اللہ. اے نور خدا تیری ذات صفا کا اس رفیع الاول کا وظیفہ ہے. میں گاڑی میں بیٹھ کے بھی پڑھتا ہوں, میں تنہائی میں بیٹھ کے بھی پڑھتا ہوں, میں کانفرنس میں اور جلسوں میں بھی پڑھتا ہوں, اور میری مرضی ہے کہ آپ کو بھی یاد ہو. نور خدا تیری ذات صفا کا کیا کہنا. فرمایا میرے محبوب گرامی جب تم قیام کرتے ہو تو میں تمہیں دیکھتا رہتا ہوں. اب بخاری کی حدیث کھولو. احسان کے سوال کے جواب میں میرے آقا نے ارشاد فرمایا, جناب جبریل حاضر ہوئے اور انہوں نے پوچھا مل احسان, احسان کیا ہے؟ تو فرمایا ان تعبد اللہ کانک تراہ فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ. کہ جب تم نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہو تو یوں تصور باندھا کرو جیسے تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. کیا مطلب؟ کیا مطلب؟ ایک بندہ دوڑتا ہوا مسجد کی طرف جا رہا ہے. پوچھا میاں کیوں اتنی جلدی میں ہو؟ دوڑنے سے مراد تان طلب میں ایک جیسے وہ کھینچا چلا جا رہا ہے. ویسے دوڑنے کی نہیں اجازت, پورے وقار کے ساتھ چلنا چاہیے, کہیں آپ دوڑنے سے یہ نہ سمجھ لیں. ایک طلب کے ساتھ, ایک تان کے ساتھ مسجد کی طرف جا رہا ہے. تو اسے سوال کیا کدھر جا رہے ہو؟ تو اس نے جواب دیا کسی کو دیکھنے کے لیے جا رہا ہوں. کسی کو دیکھنے کے لیے. کسی کو. اگلی نماز کیوں دوڑے جا رہے ہو, یعنی کیوں کھینچے چلے جا رہے ہو؟ کسی کو دیکھنے کے لیے جا رہا ہو. اگر تو مہربانی ہو گئی تو ٹھیک ہے, نہ بھی مہربانی ہوئی تو اس نماز پہ نہیں تو اگلی نماز پہ, اور اس دن نہیں تو اگلے دن, اور اس دن نہیں تو اگلے دن, اور اس دن نہیں تو اگلے دن. میرے لیے یہ تان کافی ہے کہ میں تیری طلب میں ہوں.
بے دم شاہ واپسی نے نقشہ کھینچا. ظاہر ہے چیزیں دکانوں سے ملتی ہیں, کسی اہل معرفت نے ہی یہ بات بتانا تھی تو بے دم شاہ واپسی بول پڑے. فرماتے ہیں میں تجھے بتاتا ہوں کہ نماز سے پہلے کی کیفیت کیا ہوتی ہے اور نماز کے اندر کی کیفیت کیا ہوتی ہے. فرماتے ہیں بے خود کیے دیکھے رکھو کہ وہ مجھے دیکھ رہا ہے. وہ مجھے دیکھ رہا ہے, اور یہ تصور بھی کوئی چھوٹا تصور نہیں ہے کہ میرے جیسا کم تر آ کر اتنا حکیم انسان نماز پڑھ رہا ہو اور نماز پڑھتے ہوئے دل یہ کہہ رہا ہو شکر ہے میں مسکین دے سونے دی نظر ہے. دیدار کے قابل کہاں اپنی نظر ہے, یہ ان کی عنایت ہے کہ رخ ان کا ادھر ہے. حضرات محترم واپس لوٹو عام دم بسر مطلب. فرمایا میرے امتیو جب نماز پڑھنے کے لیے جاتے ہو تو یوں تصور پہن باندھو جیسے تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. حضرات محترم مجھے کہا تصور بان, ان کو کہا تصور بان, ان کو کہا تصور بان, ان کو کہا تصور بان, اکمل صاحب کو کہا تصور بان, علامہ تسنیم سلطان صاحب کو کہا تصور بان, آپ سب لوگوں کو کہا کہ تصور مانو کہ تم اس کو دیکھ رہے ہو. لیکن جب اپنے محبوب کی باری آئی تو کتنے پیار سے کہا جا رہا ہے فرمایا اللذی یراک حین تقوم. میرے محبوب گرامی جب تم قیام کرتے ہو ہم تمہاری ادائیں دیکھتے رہتے ہیں. ہم نے کوئی آج سے دیکھنا تو شروع نہیں کیا تھا. وَتَقَلُّبَكَ فِي سَاجِدِينَ, جب تم سفر کرتے ہوئے پاک سلوکوں سے پاک رہنوں میں سفر کرتے ہوئے آ رہے تھے تو ہم نے تیری وجہ سے کتنے لوگوں کو پیار کی نظر سے نوازا. ہم تو تجھے اس وقت سے دیکھ رہے ہیں. حضرات محترم حسنہ اس کو کہتے ہیں جس پہ اللہ کی پیار کی نظر ہو. آئیے ایک
ایک اور منظر دیکھیے قرآن مقدس میں موجود ہے. میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد قبلہ تین میں نماز پڑھا رہے ہیں. نماز پڑھاتے پڑھاتے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سر کو اوپر کیا پھر نیچے کر لیا, پھر اوپر کیا پھر نیچے کر لیا. اور یہاں خانہ دل میں خواہش یہ ہے کہ بیت المقدس کی جگہ پہ بیت اللہ قبلہ بن جائے. وہ بیت المقدس کی طرف تھا اور کبھی سر کو اوپر کرتے ہیں کبھی نیچے. حرف مدعا زبان پہ نہیں آیا, زبان نہیں ہلائی, دعا نہیں کی, التجا نہیں کی, صرف سینے میں خواہش ہے اور اس طلب کو یہ ادا ہے میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی. آئیے قرآن کیا کہتا ہے, میرے رب کی بولی کیا ہے. فرمایا فرمایا میری محبوب گرامی یہ جو تم بار بار چہرے کے اوپر کرتے ہو اور پھر نیچے کر لیتے ہو, محبوب گرامی ہم تیری اداؤں کو دیکھ رہے ہیں. لطافتوں میں اتر کے بات سمجھنے کی کوشش کرے نا تو اس کے اندر شہد سے زیادہ مٹھاس ہے اور دودھ سے زیادہ اس کے اندر وہ لطافت موجود ہے. قط یقیناً اب یقین دہانی کیوں کروائی جا رہی ہے, ہم تجھے دیکھ رہے ہیں تو یقین دہانی کروانے کی کیا ضرورت ہے؟ کیا محبوب کے یقین میں کوئی کمی ہے؟ ادھر کمی ادھر بھی کوئی نہیں. تو چونکہ ادھر بھی تو ہر چیز وافر تھی, طلب وافر تھی, شوق وافر تھا, عشق وافر تھا, تو فرمایا قط نرا ہم دیکھ رہے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں. جبکہ ہم سب کا عقیدہ ہے کہ اللہ کریم وحدہ ہو لا شریک ہے. سارے بولیں یہ جن لوگوں کو شک ہے نا کہ بریلوی اہل سنت جو ہیں یہ کسی توحید کے معاملے میں کمزور ہیں, آپ ذرا بلند آواز سے بولیں اللہ کریم وحدہ لا شریک ہے. اللہ کریم وحدہ لا شریک ہے, یکتا ہے, جگانا ہے, واجب الوجود ہے, سمرتھ ہے, بے نیاز ہے, لا شریک ہے, لا زوال ہے, اس کے ایسا کوئی نہیں, اس کا ثانی کوئی نہیں, اس کا ہمسر کوئی نہیں, اس کا برابری کرنے والا کوئی نہیں. اللہ کریم ہر قسم کی جد سے پاک ہے, نیت سے پاک ہے, مثل سے پاک ہے, مثال سے پاک ہے. تو پھر میں پوچھنا چاہتا ہوں یہاں واحد ہونے کے باوجود جمع کا سیا کیوں بولا جا رہا ہے؟ فرمایا قدر تقلب وجهك في السماء, محبوب ہم تمہارے چہرے کو دیکھ رہے ہیں اور چہرے کی تقلب کو دیکھ رہے ہیں. اصل میں بدل بدلانا یہ مقصود تھا, محبوب ان کافروں کو کیا معلوم کہ تیری کیا شان ہے, ان منافقوں کو کیا معلوم کہ تیری کیا شان ہے, یہ خاکے بنانے والوں کو کیا پتا کہ تیری کیا شان ہے. محبوب تیری شان کسی نے پوچھنی ہو تو مجھ خدا اپنے قدوس سے پوچھے, میں عظمتوں والا رب تیری اداؤں کو دیکھتا رہتا ہوں.
کی رب نے بنایا تینوں رب نے بنایا اس طرح کے لوگ پوری محفل کا مول ہوتے ہیں حضرات علماء کی پوری کہکشاں موجود ہیں یہاں جملہ یوں بھی ہو سکتا تھا قد نرا وجھاکا ہم آپ کے چہرے کو دیکھ رہے ہیں لیکن اگر اس طرح ہوتا تقلب کا ذکر نہ کیا جاتا تو پھر ہمیں معلوم نہیں ہونا تھا کہ ادا کیا تھی اب جب تقلب آ گیا تو 1450 سال پونے 1500 سال بعد بھی آج مجھے نقشہ میرے سامنے آ رہا ہے کہ معمول کے اوپر سر کیسے کیا تھا پھر نیچے کیسے کیا تھا اوپر کیسے کیا تھا نیچے کیسے کیا تھا اگر کسی نے غور و فکر کیا نا حضرت عارف کھڑی رحمت اللہ تعالیٰ رہتے تو فرمانے لگے شبدا مدا زیرا غبیرا او شان نبی محبوب ہم تمہارے چہرے کا تقلب دیکھ رہے ہیں اوپر نیچے کرنا دیکھ رہے ہیں اور ہم تیرے سینے کے راز کو بھی جانتے ہیں لو سن لو فرد ولی قبلت ہم تو میرے محبوب گرامی ہم یقیناً تمہیں اسی قبلے کی طرف پھیر دیں گے جس قبلے کو تم پسند کرتے ہو بیت اللہ کی طرف پھیر دیں گے جملہ تو یوں بھی ہو سکتا تھا لیکن یہ نہیں فرمایا بیت اللہ کی یہاں بات نہیں بیت المقدس کی قید نہیں تیری رضا کی بات سبحان اللہ تیری رضا کی بات ہے جس کو تم پسند کرتے ہو اور جب اسی مقام پہ میں نے سائنس تبکل شاہ کو پڑھا تو ان کی روح بجد میں تھی اللہ تبکل کر کے میں پیش کرتا ہوں سبحان اللہ ٹھہر کے نہیں یا بلند آباد سے میں حکم لے رہا ہوں آپ کی مرضی ہے آپ ٹھہر کے بولے بلند آباد سے فرماتے ہیں اور لوگوں کیوں قبلہ بدلا کیوں بیت المقدس کی جگہ پہ بیت اللہ قبلہ بنا حضرات محترم بابا فرید تصور کرے تو ان کی روح وجد کرے سلطان بابو تصور کرے تو ان کی روح وجد کرے حضرات محترم حضرت سائیں رب الشام بابی رحمت اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دراصل یہ جو قبلہ ہے بیت اللہ ہے جہاں بیت اللہ کا وہ قبلہ ہے یہاں قبلہ ہو یا نہ ہو یہ وہ مقام ہے کہ جس کے اوپر اللہ کی ذاتی تجلیات کا نزول ہوتا رہتا ہے اب اگلا جملہ مجھے بغیر سر کے کہنا ہے مجھ میں ہو
حوصلہ نہیں ہے کہ میں اس کو بلند آواز سے اور اتنے دباغ انداز میں کہہ سکوں، اس لیے کہ جگر کے پھٹ جانے کا خطرہ ہے، شوق کی کثرت کی وجہ سے جگر کے پھٹنے کا خطرہ ہے، اس لیے ذرا آہستہ کہوں گا۔ فرماتے ہیں حقائق کی دنیا میں حقیقت محمدیہ حقیقت کعبہ کی عاشق ہے۔ حقائق کی دنیا میں حقائق کی دنیا میں حقائق کی دنیا میں حقیقت محمدیہ حقیقت محمدیہ حقیقت محمدیہ حقیقت کعبہ کی عاشق ہے۔ اور لوگوں یہ چہرے کا تقلب جو اوپر نیچے چہرہ کر رہے تھے، یہ اصل میں مصطفیٰ کے سینے کا عشق بول رہا تھا۔ ہم آپ کو اسی قبلے کی طرف پھیر دیں گے، قبلتن کو نکرہ ذکر فرمانا، پھر اس کی صفت تقدہ کے ساتھ ذکر کرنا، یہ ساری باتیں اس کے اوپر دلیل ہیں۔ اصل میں حضور عاشق تھے ان تجلیات کے، اس لیے ہم کر رہے تھے تو اللہ کریم نے ارشاد فرمایا، فرمایا فلنولینک قبلۃ ترضاها، فرمایا او میرے محبوب گرامی ہم آپ کو اسی قبلے کے اوپر پھیر دیں گے جس کو تم پسند کرتے ہو، جس کا تم شوق رکھتے ہو، اور میرے محبوب تیری مرضی ہو تو دیر کیوں ہو۔ فرمایا فولی والحق شطر المسجد الحرام، فرمایا میرے محبوب گرامی دیر کس بات کی، میرے محبوب چہرہ پھیرنا تیرا کام ہے، قبلہ پھیرنا میرا کام ہے۔ دوستان محترم، عالم نماز پڑھنے کے لیے قبلے کی طرف منہ کرنے کا محتاج ہے، فاضل نماز پڑھنے کے لیے قبلے کی طرف منہ کرنے کا محتاج ہے، محقق نماز پڑھنے کے لیے قبلے کی طرف منہ کرنے کا محتاج ہے، مدقق نماز پڑھنے کے لیے قبلے کی طرف منہ کرنے کا محتاج ہے، محدث نماز پڑھنے کے لیے قبلے کی طرف منہ کرنے کا محتاج ہے، مفسر نماز پڑھنے کے لیے قبلے کی طرف منہ کرنے کا محتاج ہے، ولی نماز پڑھنے کے لیے قبلے کی طرف منہ کرنے کا محتاج ہے، غوث نماز پڑھنے کے لیے قبلے کی طرف منہ کرنے کا محتاج ہے، ابدال نماز پڑھنے کے لیے قبلے کی طرف منہ کرنے کا محتاج ہے، تابعی نماز پڑھنے کے لیے قبلے کی طرف منہ کرنے کا محتاج ہے، صافی نماز پڑھنے کے لیے قبلے کی طرف منہ کرنے کا محتاج ہے۔ لیکن لوگوں سن لو، قبلہ قبلہ بننے کے لیے نگاہ مصطفیٰ کا محتاج ہے۔ نور خدا
مسلسل نور خدا تیری ذات صفا کا کیا کہنا پڑھتے ہیں ملائک سلم ادا تیری شان اولا کا کیا کہنا سبحان اللہ خاصنا کسے کہتے ہیں بھئی حسنہ کسے کہتے ہیں لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنہ حسنہ اس کو کہتے ہیں سراج الدین توسی کے مطابق جس کے اوپر اللہ کی پیار کی نظر سبحان اللہ حضرات محترم آئیے ایک دلیل اور سماعت فرمائیے نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ کریم نے اپنے حریم نام میں بلایا حریم کبریا میں بلایا اپنی بارگاہ میں شرفیاب کیا لیکن اس سے پہلے خادم کے طور پہ جناب جبریل کو بھیجا جبریل کہیں خادم نظر آتے ہیں کہیں لشکری نظر آتے ہیں کہیں وزیر نظر آتے ہیں کہیں پیام پر نظر آتے ہیں قاسد نظر آتے ہیں ڈاکیا نظر آتا ہے یار کا قاسد یار کا خط لے کے آتا ہے اور براق سواری کے طور پہ اور ساتھ پیغام بھیجا ان اللہ اشتاق الی لقائک اللہ تمہاری ملاقات کا مشتاق ہے میرے دوستوں میرے بھائیوں میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حریم نام میں پہنچے حریم قدس میں اتنے قریب پہنچے قرآن کہتا ہے فکان قاب قوسین او ادنا محبوب اتنے قریب گئے تھے کہ دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا یا اس سے بھی بہت زیادہ قریب کا تصور کریں اور اس سے بھی قریب نہیں اس سے بھی بہت زیادہ قریب اس سے بھی اپنے بھی معلوم بہت زیادہ کی تشریح کرنی ہے کہ نہیں کرنی دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا یا اس سے بھی زیادہ قریب پہنچے اب پھر کیا ہوا میرے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے اللہ کریم نے اپنے جمال مطلق سے پردے اٹھا دیے فرمایا میری محبوب گرامی آؤ مجھے دیکھو اور جب محبوب زیارت کر رہے تھے تو قرآن بول رہا ہے تمہیں کیسے معلوم ہوتا وہاں تو جبریل نہیں گئے وہاں تو براق نہیں پہنچا وہاں تو کسی کا جبریل کا تخیل نہیں پہنچا کس کو پتا چلنا تھا تو وہ راز کی باتیں بھی بطور تحفہ تجھے عطا فرمایا مقدر والے ہو نہ مقدر والے ہو کہ اللہ نے سارا نقشہ کھینچ کے تیرے سامنے رکھ دیا لامکان سے بات اوپر کی ہے لیکن نقشہ تیرے سامنے رکھ دیا فرمایا وہ جو ہے پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے فرمایا ما زاغ البصر وما طغى فرمایا لوگو جب میرا محبوب میرے حریم ناب میں آیا میری بارگاہ میں آیا تو مجھے ایسے دیکھا اس نے ایسے میری زیارت کی شوق اتنا تھا کہ نگاہ جھپکی نہیں اور ادب اتنا تھا کہ نگاہ حد ادب سے آگے بڑھی ہی نہیں یہ بات بڑی توجہ طلب ہے یہ بات ایسے گزر جانے کی نہیں ہے بہت لطیف بات ہے بہت گہری بات ہے بہت توجہ طلب بات ہے حضرات جہاں شوق ہو وہاں تجاوز ہو جاتا ہے جہاں شوق ہو وہاں تجاوز ہو جاتا ہے پوچھا جائے تم نے تجاوز کیوں کیا
تو شوق والا کہتا ہے شوق ہی اتنا تھا میں کیا کرتا ہوں شوق ہی اتنا تھا میں کیا کرتا ہوں اور جہاں ادب ہو وہاں حسد رہ جاتی ہے آپ شاید اس کا مزہ تو پھر خاص لوگ ہی لے سکتے ہیں جو میں کہہ رہا ہوں اس کا مزہ تو خاص لوگ ہی لے سکتے ہیں نا جو میں کہہ رہا ہوں جہاں ادب ہو وہاں حسرت رہ جاتی ہے کہا جائے کہ موقع ملا تھا تو دیکھ لیتے تو جواب ملتا ہے ادب ہی اتنا تھا کہ نگاہ دیکھ نہیں سکتا دیکھ نہیں سکتا محمد اویس قرنی نے پوچھ لیا تھا کہ ہم وقت رہتے ہو بارگاہ رسالت مآب میں تو بتا سکتے ہو ان کی داڑھی کے بال کتنے سفید ہیں تو آگے سے انہوں نے جواب دیا رہتے تو بہت قریب ہیں دیکھتے بھی رہتے ہیں لیکن نہیں دیکھ سکتے سبحان اللہ میں نے چند سال پہلے ایک تحفہ دیا تھا وہ میرے دوستوں نے اب تک سنا جو ان کی طلب میں رہتے ہیں اویس قرنی کی طرح بلال حبشی کی طرح وہ زمانے کو یہی پیغام دیتے ہیں جنا کرنے دیدار سجن جنا کرنے دیدار سجن سام کے رکھیاں جنا کرنے دیدار سجن سام کے رکھیاں حضرات محترم سر مطلب اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے فرمایا ما زاغ البصر وما طغى میری محبوب نے اتنے شوق سے دیکھا مجھے اتنے عشق سے دیکھا مجھے اتنی طلب سے دیکھا مجھے کہ میرے محبوب نے آنکھ جھپکی نہیں اور ادب اتنا کہ نگاہ اپنے ادب سے آگے بڑھی نہیں سرکار کی ساری سیرت ہی کمال کی ہے ایک ایک سیکنڈ کمال کا ہے لیکن میرے نزدیک سرکار کا سب سے بڑا معجزہ یہ ہے میرے نزدیک میرے آقا کا سب سے بڑا معجزہ یہ ہے اس لیے کہ ایک نظر پیچھے پڑو موسیٰ علیہ السلام کو ہے دور پہ جاتے ہیں باتیں ہو ان اللہ جمیل باتیں ہوئی کہا سجنوں اتنا سونا بول رہے ہو یہ تو ہم ویکھیے تو تھی کتنے سونے ہو سجنوں اتنا میٹھا بول رہے ہو یہ تمہیں ویکھنا ہوگا تو تھی کہتے سونے ہو رب یارے نی رب یارے نی رب یارے نی اے میرے پروردگار او کلام کی نعمت عطا فرمانے والے کوئی دیدار کی خیرات بھی عطا فرما دے بار بار اسرار ہے لیکن آگے سے جواب ملتا ہے لن ترانی موسیٰ تم نہیں دیکھ سکو گے موسیٰ تم نہیں دیکھ سکتے حضرات محترم میں آپ لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں ایک وقت تو وہ بھی آئے گا جب میدان محشر میں سب کو زیارت ہوگی جب وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربہا ناظرۃ اللہ فرماتا ہے قیامت والے دن کچھ چہروں کے اوپر شادہ بھی ہوگی رونق ہوگی اور وجہ یہ ہوگی کہ وہ اللہ کا دیدار کر رہے ہوں گے تو جب سب کو جنتیوں کو دیدار کروا سکتا ہے تو موسیٰ کو کیوں جواب دیا اصل میں راز کیا تھا راز یہ تھا کہ اللہ کریم نے جو
امام موسیٰ کو فرمایا میرے پیارے موسیٰ میری ذات کا دیدار یہ میری محبوب کی امانت ہے جب تک میرا محبوب نہیں دیکھ لیتا اتنی دیر تک میں پردہ نہیں اٹھا سکتا اگر میرا محبوب دیکھ لے گا اپنا جمال دکھائیں گے باقی جنتیوں کو بھی اپنا جمال دکھائیں گے فراز طور پہ وہ بے نقاب کیوں ہوتا فراز طور پہ وہ بے نقاب کیوں ہوتا کہ آشنا کی تجلی تھی آشنا کے لیے کہ آشنا تجلی تھی آشنا کے لیے بنے ہیں دو نو جہاں شاہ دو سرا کے لیے سجی ہے محفلیں سجی محفلیں شاہ دو سرا کے لیے سجی ہے محفلیں او نین مصطفیٰ کے لیے سبحان اللہ اکراس کی بات کہوں اکراس کی بات کہوں تحسین ہو رہی ہے شابشی دی جا رہی ہے میں نے بلایا تو نے دیکھنے کا حق ادا کیا میں نے بلایا تجھے تو نے دیکھنے کا حق ادا کیا اس کا مطلب کیا ہوا یعنی تو مجھے دیکھ رہا تھا نا تو میں تجھے دیکھ رہا تھا اور اس کا ترجمہ اگر سرائیکی کے شاعر کی زبان میں کر لوں تو بات ختم کر لوں وہ فرماتے ہیں رج کے میٹھے مٹھا کے میٹھے رج کے میٹھے مٹھا کے میٹھے نکام رخ کو اٹھا کے رب کو لے بہا کے دکھے رب کو لے
میں نے مشورہ دینا ہے آپ کو، میں نے ایک خوبصورت مشورہ دینا ہے آپ کو. جب اللہ کریم تعالی و تبارک و تقدس اتنی شانوں کا مالک علی و بلاد صدور خلاق عالم فیاض ازل جب اپنے محبوب کو پیار کی نظر سے دیکھتا ہے اور ہم وقت دیکھتا ہے تو اب مہربانی کریں آپ بھی دیکھنا شروع کریں. جب مرکز ایک ہو جائے گا پھر نظر سے نظر مل جائے گا. جب مرکز ایک ہو جائے گا تو پھر نظر سے نظر مل جائے گا. اور چلو اپنی ملاقات نہ صحیح آنکھ کے نور کی تو ملاقات ہو جائے گا، وہ تو واصل بلا ہو جائے گا. تو اللہ نے اپنے محبوب کو بھیجا ہی اس لیے ہے کہ ہم واصل بلا ہو جائیں. عاشق رسول ہونے کا دعویٰ کرنا اور عملی طور پر فکری طور پر قریب نہ ہونا زیادتی ہے، زیادتی ہے اپنے آپ کے ساتھ، اپنے آپ کے ساتھ زیادتی ہے. جب تو عاشق رسول ہے تو پھر تیری فکر، تیری سوچ، تیری قوت مدرکہ، تیری قوت شعوریہ، تیری دانش، تیری بینش، تیرا عمل، تیرا قول، تیرا فعل، تیری صبح، تیری شام، تیرا سفر، تیرا حدر، تیرا عقل، تیرا شرب، یہ ہر چیز مصطفیٰ کی مرید ہونی چاہیے. یہی مقصد ہے آج کی اس کانفرنس کا. بہت کچھ کہنا تھا، بہت کچھ کہنے کا باقی ہے، ختم نہیں ہوتا. یہ تو سمندر ہے، یہ تو سمندر ہے، اس میں تو جتنی وہ نکتیاں لگائی جائیں تو ہر دفعہ انڈیا موتی سامنے آتا ہے. وہ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے جو کچھ بولا ہے اس پہ خلوص نصیب رکھے، قبول فرمائے، اور کل اپنے جناب میں اور اپنے حبیب کی بارگاہ میں رسوا نہ فرمائے، سرخرو فرما دے. وعلیکم السلام.